शुरू करने सर। ठीक है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा दोम ग्रामर सबक 10B में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज ग्रामर में हम जो है फेल माजी नसर खला का ज़कारा अबदा के टेबल की दोहराई करेंगे। सबसे पहले टीपीआई को दोहरा लेते हैं। आप सब मेरे साथ मिलके दोहराइए। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिल के कीजिए। अपने सारे वजूद का इस्तेमाल करते हुए हम अल्लाह ताला की प्यारी किताब कुरान पाक को सीखेंगे इंशाअल्लाह। चलें, हाँ, आप हम जाए जल्दी से। अब तक आप लोगों ने पिछले सबक में जो कुछ भी किया से क्विक रिकॉल करते हैं। आप सभी मेरे साथ दोहराइए। अल्फाज कलमे की तीन किस्में हैं: इस्म, फेल, हुर्फ। इस्म क्या है? किसी का नाम, जगह का नाम या सिर्फ, जैसे किताब, मक्का, मोमिन, मुस्लिम, मोहम्मद वगैरह। इस्म की पहचान क्या है? शुरू में होगा तो अलिफ लाम होगा, आखिर में दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश की तनवीन होगी, और जमा का इस्म होगा तो वाव नून या नून और अलिफ ता होगा। फेल क्या है? जिसके काम के होने या करने का पता चले। इसमें तीनों ज़माने पाए जाते हैं। इसमें माजी, हाल, मुस्तकबिल, जैसे फतहा या मलूना। और हुर्फ क्या है? जो इसमों फेलों को मिलाए, जैसे बी, ली, मिन, फिन, फी, अन वगैरह। फिर आप लोगों ने इसमें ज़मायर सीखे थे। अब आप सब मेरे साथ मिलके एक दफ़ा दोहराइएगा। मैं भी दोहरा रही हूँ, इशारे करते रहिएगा। इसमें ज़मायर जो अलग से आने वाले ज़मायर थे वो क्या थे? हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब, और हिया वो औरत के लिए। फिर आपने इसमें ज़मायर की बदली हुई हालत यानी कि जुड़ के आने वाले ज़मायर सीखे थे। हु, हुम, का, ई, कुम, ना। इसको आपने इस्म के साथ जोड़ा था। इसे सामने आप टेबल पे देख रहे हैं कि इस्म के साथ हमने इस टेबल को, इसमें ज़मायर को जोड़ा था। तो रब्बू हु, रब्बू हुम, रब्बू का, रब्बी, रब्बुकुम, रब्बुना। और हुर्फ के साथ जोड़ा था तो लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना। तो ये आप लोगों ने सब सीख लिया है। अब आप लोग फेल कर रहे हैं। वर्ब और फेल माजी हो जो है इसका है जो हो गया, और परफेक्ट टेंस उसे कहते हैं। और ये पहला सेट है आप लोगों ने किया है फ़ाला, फ़तहा, जाला। इसको आपने याद रखना है कि जो है ये इसकी जो सारी टेबल हैं इसके पैटर्न जो है सेम है। आज अच्छा, अब ये आप में से कौन हैंड रेस करेगा और मुझे बताए कि इसका टेबल कौन दोहराएगा? हाँ जी, बिल्कुल, नादिया गुल, आप आ जाइए। आप इसको प्लीज़ इसके कीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अ, सलाम। फ़अला उसने हम्म, किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतो मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। शाबाश। आप लोगों ने याद रखना है कि ये जो तीन हुर्फ से आने वाले जो अफ़ाल हैं ये कुरान पाक में तकरीबन 9,000 बार आए हैं। चलें, अच्छा, ये शहजाद अली और अब्दुल रहमान, आप दोनों जो है इसको अरबी बोलचाल करें। هل فعل نعم. نعم فعل. هل فعلوا نعم فعلوا. هل فعلت نعم فعلت. هل فعلتم نعم فعلنا. शाबाश। अच्छा, आज हम जो है नसारा खला का अबदा ज़करा का टेबल दोहराएंगे। एक दफ़ा ये टेबल मैं दोहरा देती हूँ, फिर आप लोग दोहराइएगा, साथ साथ मेरे इशारा करते चलिएगा, ठीक है? नसारा उसने मदद की, नसारू उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसर तू मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। जी, फातिमा शेख, आप आ जाइए। आप कीजिए इसको प्लीज़, माइक एंड म्यूट कीजिए। नस, हम्म आपकी, हाँ, आवाज़ नहीं आ रही सिस्टर। नसर हम्म नसर उसने मदद की, नसरु उन सब ने मदद की, नसरत आपने मदद की, नसर तू मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। शाबाश। अच्छा अच्छा, शहजाद अली, आप आ जाइए। आप इसको कीजिए, देबिल को एक दफ़ा दोहराइए। नसर उसने मदद की, नसरु उन सब ने मदद की, नसरत आपने मदद की, नसर तो मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। शाबाश। अच्छा, मैं अगर आपसे सवाल पूछूं कि नासारू की वाहिद क्या होगी? जी, शहजाद अली, आप बताइए। नसर की वायद नसरा। शाबाश। और अगर नसर तू
کی جمع پوچھوں میں؟ نصرنا. شاباش. اور نصر تم کا واحد؟ نصرت. شاباش. چلیں اب یہ عربی بول چال ہے. نادیہ گل آپ آ جائیے اور سہیل بخاری آپ اس کو سوال جواب کیجیے عربی بول چال. هل نصر؟ نعم نصر. هل نصروا؟ نعم نصروا. هل نصرت؟ نعم نصرت. هل نصرتم؟ نعم نصرنا. شاباش. اچھا یہ سوال جواب کرتے ہیں عربی بول چال. پہلے میں آپ سب سے پوچھوں گی کہ بتائیے حل ناصر زیدن، اس میں بتائیے کہ زید کی مدد کی جا رہی ہے یا زید مدد کر رہا ہے کسی کی. تو یہ مدد آپ کی میں جا رہی سب سے سوال ہے. جی بتائیے زید زید کی کی مدد. مدد زید کی زید مدد کی کی جا مدد رہی ہے کیسے کی پہچانا مدد آپ کی لوگوں جا نے رہی اس کو؟ ہے. ڈبل اوپر زبر ہے. کیونکہ دو زبر آگے الف ہے اور دو زبر ہے اس کے دال کے اوپر دو اور زبر یہ مفعول ہے. جی بالکل، دو زبر دو زیر ہوگا تو اس کی مطلب ہے کہ یہ آبجیکٹ ہے. اگر اس پہ دو پیش ہوتا تو اس کا مطلب ہوتا زید مدد کر رہا ہے کسی کی. ٹھیک ہے چلیں اب جو ہے سہیل آپ آ جائیے اور شہزاد علی آپ دونوں اس کو عربی بول چال کیجیے پلیز. هل نصر زیدا. اینڈ ولما. اگر نہیں بھائی دیکھو میری بات سنو. جی تم کہہ نعم نصر زید. هل نصر زیدا. نعم نصر زید. زید. هل نصرت زیدا. نعم نصرت زید. هل نصرتم زیدا. نعم نصرنا زید. شاباش. اچھا یہ ٹیبل ہے خالہ کا پہلے ایک دفعہ میں دہرا دیتی ہوں پھر آپ لوگ بھی دہرائیے گا، ساتھ ساتھ اشارے کرتے چلیے. خالہ کا اس نے پیدا کیا، خالہ کو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلق تو میں نے پیدا کیا، خلق تم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. چلیں اچھا آ جائیے نادیہ گل آپ اس کو ایک دفعہ ٹیبل کو دہرا دیجیے. خلقہ اس نے پیدا کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلق تو میں نے پیدا کیا، خلق تم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. شاباش شاباش. اچھا مرشل لشاری آپ پلیز مائک میوٹ انمیوٹ کیجیے. یس میم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلق اس کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلق تو میں نے پیدا کیا، خلق تم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. اچھا میں آپ سے سوال پوچھوں خلقتا کی جمع کیا ہوگی؟ خلق خلق. تم. شاباش. اور خلقنا کا واحد؟ خلق تو. اچھا اور خلاقو کا واحد کیا ہوگا؟ خلق. شاباش. ٹھیک ہے سیدھے آپ نے پریکٹس کرتے رہنا ہے. اچھا یہ عربی بول چال ہے. اس میں آ جائیے عبد الرحمن آپ آ جائیے اور جو ہے شہزاد علی آپ بھی آپ آ جائیے، دونوں آپ اس کی وہ کریے عربی بول هل چال. خلق. هل خلق. میرے خیال سے دوسرے انمیوٹ ہو گئے. چلے میں آپ کو جواب دیتی ہوں. ما خلقا، هل خلقوا. ما خلقو، هل خلقت. ما خلقتو، هل خلقتم. ما خلقنا. ٹھیک ہے آپ لوگوں نے ایک چیز یہ یاد رکھنی ہے، جب بھی تھرڈ پرسن کی بات ہو رہی ہوگی تو جو ہے جواب میں بھی وہی رہے گا، لیکن جب خلقتا ایسے ہو رہا ہے آپ کی طرف سوال کیا جا رہا ہے تو جواب میں آپ نے تو یعنی خلق تو کہیں گے. یہاں پہ چینجنگ ہوگی، خلق تم ہوگا تو خلق نا کا جواب میں آنسر ہوگا. ٹھیک ہے چلے ہم آگے کرتے ہیں. اچھا یہ ٹیبل فاطمہ شیخ اور نغمانہ علی آپ یہ پلیز یہ کیجیے ٹیبل، اپنے مائک اینڈ میوٹ کیجیے. هل خلق شيئا. ما خلق شيئا. هل خلقوا شيئا. ما خلقوا شيئا. هل خلقت شيئا. ما خلقت شيئا. هل خلقتم شيئا. ما خلقنا شيئا. شاباش. اچھا یہ ذکرہ کا ٹیبل ہے آپ کا ہوم ورک ہے، لیکن میں اس دفعہ ایک دفعہ دہرا دیتی ہوں پھر آپ لوگ بھی ساتھ ساتھ میرے ساتھ کرتے چلیے. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. جی اچھا اب آ جائیے فاطمہ شیخ آپ اس کو کیجیے اس ٹیبل کو ایک دفعہ. ذکر اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرت آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. شاباش. اچھا نادیہ گل آپ اس کو ایک دفعہ کریے دوبارہ.
جی بالکل کریں نادیہ گل. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکر تو میں نے ذکر کیا، ذکر تم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. شاباش. اچھا یہ ابدا کا ٹیبل ہے، اس دفعہ میں اسے دہرا دیتی ہوں پھر آپ لوگ دہرائیے گا. ٹھیک ہے. ابدا اس نے عبادت کی، ابدو ان سب نے عبادت کی، ابتا آپ نے عبادت کی، ابتو میں نے عبادت کی، ابتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی. آپ لوگ بھی ساتھ ساتھ اشارے کرتے جائیے گا. ٹھیک ہے. عبد الرحمن آپ اس دفعہ اس ٹیبل کو دہرائیے گا. عبدا ہوں عبدا اس نے عبادت کی، ہوں عبد عبدو ان سب نے عبادت کی، ہوں عبدت آپ نے عبادت کی، عبدتم میں نے ابتو ابتو بولیے. عبد الرحمن آپ کی آواز انمیوٹ ہو گئی ہے. جی شہزاد علی آپ ہیں تو آپ اپنا مائک انمیوٹ کیجئے، آپ اس کو کیجئے. عبدا اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی. شاباش. فاطمہ شیخ آپ بھی ایک دفعہ اس کو دہرا دیجئے. ابد اس نے عبادت کی، ابدو ان سب نے عبادت کی، ابت آپ نے عبادت کی، ابتو میں نے عبادت کی، ابتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی. شاباش. اچھا مرسل لشاری آپ بھی ایک دفعہ اسے دہرا دیجئے اس ٹیبل کو. آبدا اس نے عبادت کی، ابدو ان سب نے عبادت کی، ابدتا آپ نے عبادت کی، ابدتو میں نے عبادت کی، ابدتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی. شاباش. اچھے سے آپ لوگوں نے اس کی پریکٹس کرنی ہے، اشاروں کے ساتھ کریں گے تو بہت جلدی آپ لوگوں کو یاد ہو جائے گا. یہ آپ کے ورک بک کا پیج ہے، ابھی ہم نے سارے ٹیبلز کو دہرایا ہے، آپ لوگ اسے اچھے سے کر لیجئے گا. چلیں ہم یہ سوال جواب کرتے ہیں تو آپ سب نے اس مل کے جواب دینا ہے. ٹھیک ہے. بتائیے نصر نل فقیر، بتائیے کہ ہاں. ہم نے فقیر کی فقیر کی مدد کی. ہم نے شاباش. فقیر کی مدد. شاباش. اچھا فقط نصر اللہ. بے شک ہم یقیناً اللہ نے مدد کی. بے شک پس اللہ نہیں، قد کا مطلب آپ نے پڑھا تھا قد قامت الصلاۃ. بتحقیق ہاں بالکل. ٹھیک ہے البتہ. ٹھیک ہے. ہاں بالکل. البتہ بس البتہ اللہ نے اللہ مدد کی. نے مدد کی. بس ہم سب نے مدد کی کا کیا ہوگا بتائیے اس کا. بس ہاں فقط فقط فنصرنا. فنصرنا شاباش. فقط میں نے عبادت کی اللہ کی. نصرنا. میں نے عبدت ہاں عبد تو عبدت ہوگا. اللہ. ہاں شاباش ایکسلنٹ. اچھا یہ بتائیے حل ناصارو محمود اس کا کیا ہوگا. نام ناصر و محمود. شاباش. محمود اول نصر تناس. نعم نام نصر ناصر نعم نصرتن، نعم نصرتو. جنان نصر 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 تو ناس تو آئے گا. ٹھیک ہے. چلیں آپ لوگوں نے اگر اپنا ہوم ورک مکمل کر لیا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں کیا ہے تو پلیز کر لیں، اور ورک بک بھی ساتھ ساتھ مکمل کرتے چلیں. آئیں اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.